देख ले शक्ल मेरे किस काम है। अभी ये उनको नहीं जमेगा सर, नया है। नया बजा दे, समीर बजा था। रंगा है वाले। Thank you.
سید محمد شیراز اشرف دو جهان صاحب مصطفی حاجی شب شدی بلا صاحب مصطفی شاد اور کش جناب کی بار سادو بتال راج بتال بابو جو بات بڑے لگا ہے بار سید محی الدین سید محمد رفع سید احمد کبیر سید برہان الدین نظام صاحب حضرت مولانا منظور احمد سید مدن شاہ رحمۃ جميع اولياء الله دعوا زمان زندہ شاہدار زمانہ رسول سید السادات پیر سید عبد القادر بادشاہ شاہ من توکل تعالی تعالی کی مختصر کام کیا بخاری صاحب احمد سے مستر فخر جواب دیتا ہوں سجدہ مخروط السلام علیکم جمیل اقیاء جمیل شہدہ جمیل اہلِ بیت رسول اللہ جمیل آبان رسول اللہ جمیل امت رسول جمیل خادمان عبد الخراش جمیل اہلِ فقرا مرغومہ جمیل اہلِ قبور جد شاہ جدہ شخاص و نیدوہ اللہ دعا دا امام چار دہا معاشوں معاشرت المبشری تادر مہتر کل لکام اہلِ اسلام خصوص المقام شہم اللہ والفاتحہ جمیل ملائک دی مقربین والا تاتے تو رب رحمتی کا یا رحمۃ العالمین ما قال محمد و بحال من رجال مراد رسول اللہ و خاتم النبیین و قال اللہ بكل شيء عليم آمین ان اللہ ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ایمان کے دورے سے سرفراز اتفاق ہر غلام سے محفوظ تیرے بار گاہ رسالت میں جن لوگوں نے اپنا ارادہ مقصود نیک ارادہ دیا جو قبول کرنا بھی ذہن ہے اے میرے خاطر امام کے تمام غلام کو دور کرنا ایمان کی طرح سے تمہارے آستانے کی لڑائی کیا لڑائی ہے کرم کر دو میرے قادر سکھ شان مصطفی ہے تیرا دیا ہے دارالسلام یا خالق تجلیہ ہے سب شام یا خالق تیری نگاہ سے باپ بنتا ہے جن لوگوں کو جان کر جن لوگ مصیبت میں کے لیے گلے ہیں تم مشکلات کو دور کرنا سکا اور اس طرح سے مصیبت میں سے ان کو نکالنے سکا ان کے قلبوں کو سکون اور سکون قلبوں کو منور کرنے سکا چین کی نیند نصیب آباد ہو بخشدن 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 سواب تجر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ علا انہا اولی اللہ لا خوفن علیہ ربی حضرون اللہ اکبر سبحان رب اللہ رب العزت المعیسی و السلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین خدمہ شاہ صاحب کی دوستنا رو دوستنا رو دن Yeah.